अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम ज़ुबार है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों के लिए चलता हूँ बन नंबर 3 की तशरीह की तरफ। बन नंबर 3 यह है, बोले फरस को रोक के शाह फलक वक़ार, मंजिल पे हम पहुंच गए एहसान किरदगार, आगे न अब बढ़ाए कोई यहाँ से रहवार, ये वो ज़मीं थी जिसके लिए दिल था बेकरार। कुर्बान इस मकान सआदत निशां के, पाया दुर्र मुराद बड़ी खाक छान के। यहाँ पे बोले फरस, फरस का मतलब घोड़ा या सवारी, रोक के यानी रोक लो, शाह फलक वक़ार आसमानों का बादशाह या आसमानों जैसी बादशाहत रखने वाला या आसमान जैसी शान शौकत वाला बादशाह। फलक मतलब आसमान का किनारा, यानी किनारा साहिल, वक़ार मतलब आला, शाह का मतलब बादशाह, यानी आसमान जैसी बुलंद शान शौकत रखने वाले बादशाह हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने घोड़े रोकने का कहा कि घोड़ों को रोक लो। मंजिल पे हम पहुंच गए एहसान किरदगार, किरदगार का मतलब यानी अल्लाह ताला, एहसान मतलब अल्लाह ताला का फजल है। यहाँ पे अल्लाह ताला के फजल करम से मंजिल पे हम पहुंच गए, यानी हम मंजिल पे पहुंच गए। एहसान किरदगार अल्लाह के फजल करम से, यानी अल्लाह ताला के फजल करम से हम अपनी मंजिल पे पहुंच गए। आगे न अब बढ़ाए कोई यहाँ से रहवार, या का मतलब यहाँ, रहवार मतलब सवार या घोड़ा, यानी अब यहाँ से कोई और घोड़ा आगे बिल्कुल न बढ़ाए। आगे न बढ़ अब बढ़ाए मतलब आगे न बढ़ाओ कोई, यानी कोई भी बंदा, या से यहाँ से, राहवार सवार या घोड़ा, मतलब कोई भी यहाँ से आगे सवार या घोड़ा मतलब न बढ़ाए। ये वो ज़मीन थी और ये ज़मीन वो ज़मीन थी जिसके लिए दिल था बेकरार। बेकरार का मतलब बेचैन, यानी ये वो ज़मीन थी जिसके लिए दिल बेचैन था, बेकरार था। कुर्बान इस मकान सआदत निशान के, कुर्बान मतलब कुर्बान जाए या जानिसार हो जाए। इस मकान जगह को कहते हैं, घर जिसको कहते हैं। मकान सआदत, मकान सआदत, सआदत का मतलब यानी मुबारक, निशान के। पाया दुर्र मुराद, पाया मतलब यानी मिल गई या हासिल कर चुके। दुर्र का मतलब यानी मोती, मुराद किस्मत, बड़ी खाक छान के, बड़ी मुश्किल से। तो अब इस बंद की तशरीह आप लोगों को करवाता हूँ ताकि आप इससे इस्तेफादा करें। उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी, क्योंकि इस बंद की तशरीह भी इतनी मुश्किल तो नहीं है, लेकिन इसके बावजूद मतलब सही तरीके से समझाना पड़ता है, क्योंकि इस बंद की तशरीह कुछ ना कुछ आपको इसका मफ़हूम भी बता चुका हूँ ताकि आपके लिए आसानी हो। अच्छा, ये आगाज़ करता हूँ बंद नंबर 3 के की का जो मफ़हूम है उस मफ़हूम की तरफ। इसका मफ़हूम तो मैं बता भी चुका, लेकिन खैर इसके बावजूद आप सुन लें। इस बंद का जो मफ़हूम है वो कि जिस तरह से है कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने घोड़े को रोक कर कहने लगे, अर्ज़ करने लगे कि अल्लाह के एहसान से और अल्लाह ताला के फजल करम से हम अपनी मंजिल पे पहुंच गए। यहाँ से कोई भी बंदा, कोई भी आगे न बढ़े। यही वो ज़मीन है, यही वो सरजमीन है, यही वो जगह है जिसके लिए दिल हमारा बेचैन था, यानी हमारे दिल बेचैन थे। इस जगह की खुशबख्ती और खुशकिस्मती पर कुर्बान जाए कि बहुत तलाश करने के बाद हमें हमें मंजिल मकसूद मिल गई। तो ये तो था इसका मफ़हूम। अभी इस मफ़हूम के बाद इस बंद की तशरीह की तरफ आप लोगों को ले चलता हूँ। शायर मीर अनीस इस बंद में हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए उन्होंने शाह फलक वक़ार का लक़ब इस्तेमाल किया है, जिसका मतलब है कि ऐसा बादशाह जो अज़मत, बुलंदी, वक़ार में आसमान से भी बढ़कर हो, आसमान से भी उनका मर्तबा वो आला हो। एक और शायर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए यही लक़ब इस्तेमाल करते हैं, आए जो करबला में इमाम फलक वक़ार। शायर कहना ये चाहते हैं कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनकी अज़मत और बुलंदी और वक़ार फलक से भी बढ़कर है,
جب اپنے قافلے کے ساتھ کربلا کے صحرا میں پہنچ گئے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھوڑے کو روک کر کہا، کن کو کہا؟ اپنے رفقا سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم پر بہت بڑا فضل کیا، بہت بڑی مہربانی کی، اور اس کے احسان سے ہم اپنی جو جس منزل کی طلب تھی اس منزل کی طرف ہم پہنچ گئے۔ اب یہاں سے کوئی بھی گھوڑ سوار یا کوئی بھی گھوڑا سواری آگے نہ بڑھائے۔ ہمارا جو قیام گاہ ہے، ہماری جو جگہ ہے، وہ یہی ہے، اور یہی وہ زمین ہے، وہ خطہ ہے، وہ پاک مقدس زمین ہے جہاں پہنچنے کے لیے میرا دل بے چین تھا اور بے چین ہوتا تھا۔ بڑی مشکلات کے بعد ہم اپنی دلی مراد حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس جگہ کی جو خوش نصیبی ہے، جو خوش بختی ہے، جو سعادت مندی ہے، سعادت مندی پر قربان ہونے کو دل چاہتا ہے کہ ہم اس جگہ پہ قربان جائیں، اور اس کی مٹی آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خون سے سیراب ہوگی۔ مجھے اس جگہ کی تلاش تھی۔ جگہ جگہ گھومنے کے بعد آخر میں بڑی مشکل سے یہ بابرکت جگہ مل گئی ہے۔ یہ ایسے قیمتی موتی کی طرح ہے جو بہت تلاش اور محنت کرنے کے بعد ملتا ہے۔ جس طرح میر انیس کے ایک دو شعر ہے: چہرہ خوشی سے سرخ ہے زہرا کے لال کا، گزری ہے شب فراق دن آیا وصال کا، ہم وہ ہیں غم کریں گے ملک جن کے واسطے، راتیں تڑپ کے کاٹی ہیں اسی دن کے واسطے۔ کبھی کبھار کچھ تاریخی کتابوں میں بھی بعض تاریخی کتابوں میں بھی یہ واقعہ ملتا ہے کہ جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل بیت کے ساتھ میدان کربلا پہنچ گئے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھوڑا رک گیا اور آگے نہ بڑھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا اس جگہ کا نام کیا ہے؟ لوگوں نے بتایا کہ اسے کربلا کہتے ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہم یہیں قیام کریں گے، یہیں ہمارے ساز و سامان اتارنے کی جگہ ہے، اور یہیں ہمارے شہید ہونے کا مقام ہے۔ میر انیس نے اسی تاریخی روایت کو اس بند میں بڑی خوبصورتی سے بیان کیا ہے۔ ظاہری بات ہے کہ ایک تو قسمت کی بات بھی ہوتی ہے، اور یہ بہت بڑا مرتبہ بھی ہوتا ہے کہ شہید ہونا تو ویسی بھی اللہ تعالیٰ کہ ہاں شہادت کا بہت بڑا مقام ہے، اور جب کوئی بندہ پھر وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں شہید ہو جائے اور ان کا ارادہ بھی وہ شہید ہونے کی طرف ہو۔ لیکن ایک بات یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو نواسے ہیں تو ان کو اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا اعلیٰ مقام عطا فرمایا، اور یہ اللہ تعالیٰ کی ایک مہربانی تھی۔ اور یہاں پہ اس بات سے بھی ایک اندازہ کیجئے گا کہ جو انبیاء علیہ السلام اللہ کے فضل و کرم سے دنیا میں مبعوث فرمائے گئے اور مبعوث ہوئے تو ہر پیغمبر پہ، ہر رسول پہ، ہر نبی پہ بہت زیادہ تکالیف وہ گزر گئی، اور بہت زیادہ جو بندے اللہ تعالیٰ کے بہت زیادہ مقرب ہوتے ہیں ان پہ مصیبتیں اور مشکلات بھی زیادہ آتے ہیں۔ تو اس وجہ سے کسی بھی انسان کو اپنی زندگی میں ناامید نہیں ہونا چاہیے۔ جس طرح اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا تقنطوا من رحمت اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی نا امید نہ ہو۔ لا تقنطوا مت ہو نا امید من رحمت اللہ کی رحمت سے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے جو نواسے ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو کیسی آزمائشوں سے اللہ تعالیٰ نے ان کو گزارا، اور یہ بہت بڑی سعادت مندی کی بات بھی ہوتی ہے، اور اسی دین کے غرض سے، اسی دین کے واسطے سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو شہید کیا گیا اسلام پہنانے کی غرض سے، اور اسی وجہ سے کیونکہ
ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ بہت زیادہ تکالیف، انہوں نے بہت زیادہ تکالیف کا مطلب سامنا کیا، تو اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہر پیغمبر پہ سختیاں، مطلب ان پہ، مطلب ہر پیغمبر پہ، مطلب جو بھی پیغمبر دنیا میں آئے ہیں تو وہ تکالیف کا سامنا ضرور کر چکے ہیں۔ تو لہٰذا مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس بند کی تشریح سے استفادہ کریں گے، اور اس بند کی جو تشریح ہے اس سے آپ خود بھی استفادہ کریں گے اور دوسرے لوگوں کو بھی بتائیں گے۔ تو امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو اس تشریح سے فائدہ ضرور آپ اٹھائیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔